अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं? और जैसा कि आपको पता है कि कल पाकिस्तान बामुकाबला न्यूजीलैंड टी20 सीरीज़ का पहला मैच खेला जाएगा, जो कि पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक 11:10 पर यह मैच स्टार्ट होगा। और क्यों ना कल जो स्क्वाड खेला जाएगा, जो 11 खेली जाएगी, उसकी बात की जाए। तो कहीं ना कहीं जो है वो कल ओपनिंग में तब्दीली की जा रही है जी, और बाबर आजम को ओपनिंग से हटाया जा रहा है। ये खबरें जो है वो गर्दिश में हैं कि इस वक्त बाबर आजम को जो है वो ओपनिंग से स्टेप डाउन किया जा रहा है, और सैम अयूब और मोहम्मद रिजवान जो है वो कल ओपनिंग करेंगे, और बाबर आजम को नंबर 3 पर धकेल दिया गया है। और टू डाउन जो है वो फखर जमान खेलेंगे, और उसके बाद नंबर 5 पे जो है वो आजम खान, और नंबर 6 पर इफ्तिखार चचा खेलेंगे। और उसके बाद जो बाकी 5 स्क्वाड, जो 5 प्लेयर्स की गुंजाइश है, उसमें अगर ऑलराउंडर के साथ जाएंगे तो मोहम्मद नवाज, अगर ऑलराउंडर के बगैर जाएंगे तो फिर जो है वो उसामा मीर के चांस हैं। उसके अलावा हारिस रऊफ, शहीन शाह अफरीदी, जमान खान और आमिर जमाल। मेरे हिसाब से ये 11 कल जो है वो खेलते हुए नजर आ रही है। और लेकिन सिर्फ गुज़िश्ता जो है वो तकरीबन 1.5-2 साल से बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान जो है वो टी20 में ओपनिंग के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे थे। लेकिन न्यूजीलैंड से ये खबरें हम तक पहुंची हैं कि उनको जो है वो एक बंदे को जो है स्टेप डाउन करा रहे हैं जी, क्योंकि मोहम्मद रिजवान जो है आपको पता है नायब कप्तान है, तो वो तो अब स्टेप डाउन करेंगे नहीं, तो बाबर आजम को ही जो है वो स्टेप डाउन करना पड़ेगा, और बाबर आजम को अब नंबर 3 पर खिलाया जाएगा। लेकिन मेरा सवाल ये है कि बाबर आजम को नंबर 3 पर लाया जा रहा है जी, और वो पहले 1.5-2 साल ओपनिंग करते रहे, तो उनकी जो स्ट्राइक रेट है वो 128 की है। तो हमारा जो है वो एज अ फैंस या पाकिस्तान का मसला यही रहा है कि पावर प्ले में जो है वो इतने ज़्यादा रन नहीं बना पाते थे मोहम्मद रिजवान और बाबर आजम, जिसकी वजह से उनको हटाया जा रहा है। अगर आप देखें वन डाउन पर अगर बाबर आजम आते हैं, तो तब क्या लगता है आपको, क्या बाबर आजम जब दायरा भी ओपन हो जाएगा तो क्या वो जो है वो अपने स्ट्राइक रेट को बढ़ा पाएंगे या नहीं? अगर बाबर आजम के साथ हम विराट कोहली का मुआवजा करते हैं, तो विराट कोहली की 138 का स्ट्राइक रेट है और 53 की एवरेज है। तो जब उनको हम देखते हैं इंडिया की टीम में, तो कहते हैं जी कि विराट कोहली जो है वो, हालांकि वो आते भी वन डाउन है, तो कहीं ना कहीं विराट कोहली के ऊपर भी उंगलियां सवाल उठ रहे हैं। तो बाबर आजम पर कितना सवाल उठेंगे? और मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं बाबर आजम पर प्रेशर जो है वो बढ़ता चला जा रहा है। एशिया कप से लेके, वर्ल्ड कप से लेके, ऑस्ट्रेलिया सीरीज से लेकर, और अब जो ये न्यूजीलैंड की जो सीरीज है, प्रेशर जो है वो तकरीबन बाबर आजम पर जो है वो बढ़ता चला जा रहा है। तो कहीं ना कहीं बाबर आजम को अपनी खोई हुई जो फॉर्म है उसमें वापस आना होगा, और अपनी जगह को जो है वो मजबूत करना होगा। मुझे ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं बाबर आजम के लिए जो है वो मुश्किलात खड़ी की जा रही हैं। और जैसा कि आपको पता है कि 5 टी20 मैचेस की सीरीज है पाकिस्तान बामुकाबला न्यूजीलैंड, और इसी साल जून में जो है वो वर्ल्ड कप खेला जाएगा यूएसए वेस्ट इंडीज़ में। तो उस जो हमारे चीफ सेलेक्टर हैं वहाब रियाज, कामरान अकमल और ये जितने भी हैं, उन सब ने कहा है कि हम जो है वो एक वर्ल्ड कप के लिए टीम तैयार कर रहे हैं, और जो बंदा परफॉर्म नहीं करेगा उसको हम जो है वो कंसीडर नहीं करेंगे। तो कहीं ना कहीं बाबर आजम के ऊपर काफ़ी प्रेशर होगा, और बाबर आजम को रन्स करके देने होंगे और स्ट्राइक रेट को बेहतर बनाना होगा। और अब देखते हैं 1.5-2 साल जो एक बंदा ओपनिंग करता रहा, और उसको वन डाउन पर जब लाएंगे तो वो वन डाउन पर कैसी परफॉर्मेंस देता है, क्योंकि फॉर्म पहले भी अच्छी नहीं है। और अब जब उनको उनकी जो है वो ओपनिंग से भी हटाया गया है, तो उनके ऊपर मजीद प्रेशर बढ़ेगा या फिर वो जो है वो अच्छा परफॉर्म करेंगे, ये तो हमें कल ही पता चलेगा। और शहीन शाह अफरीदी जो है वो इस वक्त कप्तानी के फ़राइज़ सर अंजाम देंगे। और शहीन शाह के बारे में अगर कहें तो
جب سے وہ انفٹ ہوئے ہیں اس کے بعد وہ سپیڈ ان کی نظر نہیں آ رہی ہے جیسے کہ ہم ان کو پہلے دیکھتے تھے. جیسے پہلے ہی اوور میں وہ جو ہے وہ سوئنگ کے ساتھ وکٹس چٹکاتے تھے, تو کہیں نہ کہیں وہ وکٹس وہ پیس ہمیں نظر نہیں آ رہی ہے. بے شک وہ ورلڈ کپ لے لیں, ایشیا کپ لے لیں, یا پھر اب آسٹریلیا کا دورہ لے لیں, تو وہ مجھے پیس نظر نہیں آ رہی. تو کہیں نہ کہیں شہین شاہ کے اوپر بھی پریشر ہوگا, اور شہین شاہ افریدی کو بھی اب جو ہے وہ 140 سے اوپر 150 تک بولنگ کرنا ہوگی. اور اگر دوسرے بالر کی بات کی جائے تو حارث رؤف ہے, وہ بھی ورلڈ کپ میں بھی آپ نے دیکھا ہے تو بڑی جو ہے وہ بڑی اکانومی جو ہے ان کی جو ہے نا بڑی اکانومی کے ساتھ انہوں نے رنز دیے ہیں جی, اور وہ بھی فارم میں نہیں ہے. تو کہیں نہ کہیں حارث رؤف کے اوپر بھی پریشر ہوگا. زمان خان ایک اچھے بولر ہیں, یارکر اسپیشلسٹ کہا جاتا ہے, تو زمان خان کے اوپر مجھے بڑا جو ہے اس بار اعتماد ہے, بھروسہ ہے کہ زمان خان ضرور اپنی بالنگ سے جو ہے وہ اپنی جگہ پکی کریں گے ورلڈ کپ کے لیے. اور وہیں عامر جمال ہے, عامر جمال جنہوں نے آسٹریلیا دورے میں بھی شاندار پرفارمنس دی ہے, تو عامر جمال کے لیے بھی جو ہے وہ میری نیک خواہشات ہیں, کیونکہ وہ بڑا محنتی کھلاڑی ہے, بالنگ میں, بیٹنگ میں, فیلڈنگ میں, ہر شعبے میں جان مارتے ہوئے نظر آتے ہیں. تو میں عامر جمال کو جو ہے وہ یہاں پر جو ہے وہ بیسٹ آف لک بھی کہوں گا, اور کیونکہ ان کا پہلا دورہ ہے نیوزی لینڈ کا, تو آسان نہیں ہوتا کسی بھی نوجوان کے لیے, لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ عامر جمال یہاں پر بھی اچھا پرفارم کریں گے. اس کے علاوہ فخر زمان کا کیا قصور ہے جی؟ فخر زمان جو اوپننگ سے اس کو 1 ڈاؤن پہ لائے ہیں جی, اب 1 ڈاؤن سے ان کو 2 ڈاؤن پہ کر دیا گیا ہے, تو مجھے اس چیز کا بھی سمجھ نہیں آ رہی. اور لیکن یہ فخر زمان ہے, بڑا ہٹر ہے جی ہمارا پاکستان کا, اور بڑی بڑی ہٹیں لگاتا ہے. تو کہیں نہ کہیں فخر زمان نے جو ہے اپنے آپ کو پیش کر دیا پاکستان کے لیے کہ چلو جی مجھے 2 ڈاؤن بھی بھیج دو تو میں جو ہے کھیلنے کے لیے تیار ہوں. تو کہیں نہ کہیں فخر زمان کے اوپر بھی پریشر آئے گا, کیونکہ مڈل آرڈر میں جو ہے وہ تھوڑا سروائیو بھی کرنا ہوتا ہے, دیکھ کے بھی کھیلنا ہوتا ہے, اور میچ کو بنانا بھی ہوتا ہے. تو فخر زمان 4تھے نمبر پہ کھیلیں گے, اور اعظم خان جس کو پہلی مرتبہ موقع ملا ہے ایز اے وکٹ کیپر, وہ بھی جو ہے ٹیم کا حصہ ہوں گے کل. تو اعظم خان کو بھی بڑی بڑی ہٹیں, کیونکہ ان کے جو ہے وہ فٹنس مسائل پر کافی لوگوں نے بات کی ہے. میں بھی ان کی فٹنس مسائل سے مطمئن نہیں ہوں, لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ T20 چھوٹا فارمیٹ ہے, اگر ہمیں 5ویں نمبر پر اگر وہ 40-45 رنز تیز کر کے دیتے ہیں, جو کہ ہم آصف علی سے بھی امیدیں لگا کر بیٹھے تھے, تو کہیں نہ کہیں پاکستانی ٹیم کو فائدہ ہوگا. اگر ان کی فٹنس, اگر وکٹ کیپنگ میں ہم کل دیکھیں گے انشاءاللہ, اور اس کے بعد بات بھی کریں گے کہ ان کی وکٹ کیپنگ کہاں پہ کھڑی ہے, لیکن ابھی تک مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ اگر محمد رضوان وکٹ کیپنگ کرتے ہیں تو کیا وہ باؤنڈری پر فیلڈنگ کر پائیں گے محمد اعظم, یا ان کو چھپانا پڑے گا فیلڈنگ پہ. تو یہ شہین شاہ کے لیے بھی ایک چیلنج ہوگا. باقی اگر بات کی جائے افتخار چچا کی, تو افتخار چچا آلموسٹ آپ کو پتہ ہے آل راؤنڈر ہے, آف بریک بولنگ بھی کرتے ہیں اور 6 نمبر پر بیٹنگ کرتے ہیں. تو افتخار چچا بھی کل امید ہے مجھے جو ہے وہ اچھا پرفارم کرتا ہوا نظر آ رہے ہیں. اور پہلا میچ ہے پاکستان کا بامقابلہ نیوزی لینڈ, تو میں یہاں پر انشاءاللہ بڑی امید لگاتا ہوں کہ کل کا میچ جو ہے وہ پاکستان جو ہے وہ نیوزی لینڈ سے جیت جائے گا. بہت کبھی امکان ہے, کیونکہ پاکستان کے پاس بیلنس سائیڈ ہے. اور اگر دوسری جگہ نیوزی لینڈ کی بات کی جائے تو نئے کمبینیشن کے ساتھ کھیل رہے ہیں, بے شک ان کی کنڈیشن اپنی ہے اور وہ اپنی کنڈیشن میں بہت اچھا کھیلتے ہیں, لیکن پاکستان بامقابلہ نیوزی لینڈ, پاکستان کا جو نیوزی لینڈ کے اگینسٹ جو ہمارا ریکارڈ ہے وہ بہت بہتر ہے. تو کہیں نہ کہیں کل انشاءاللہ مجھے کبھی امید ہے کہ پاکستان اپنا پہلا T20 میچ جیتے گا. لیکن سوال ضرور کھڑا ہوگا کہ بابر اعظم اب کہاں پر کھڑے ہیں, کیونکہ اوپننگ سے جب آپ 1 ڈاؤن پہ آتے ہیں, اور اگر آپ 1 ڈاؤن پہ بھی اس سٹرائک ریٹ کے ساتھ نہ کھیل پائے جس سے ٹیم آپ سے امید کر رہی ہے, تو بہت بڑا مسئلہ کھڑا ہو سکتا ہے بابر اعظم کے لیے. یہ نہ ہو کہ ان کو ورلڈ کپ اسکواڈ سے بھی ڈراپ کر دیا جائے. آپ کا کیا خیال ہے کمنٹ میں ضرور بتائیں, اور انشاءاللہ کل میچ کے بعد بات ہوگی. جب تک دے اپنے بھائی رانا سیفی کو اجازت. لو یو آل اینڈ تھینک یو آل.